बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं और आज हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन के अहम फ़ैसले से मुतालिक जो कि तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ ममनूआ फ़ंडिंग से मुतालिक इलेक्शन कमीशन ने लिया है। इलेक्शन कमीशन का आज एक अहम और हंगामी इजलास हुआ और इस इजलास में कुछ बड़े फ़ैसले लिए गए हैं PTI के ममनूआ फ़ंडिंग से मुतालिक मामलात में। उसका अहवाल आपको बताएंगे। साथ में N75 डस्का के ऊपर जो बदनुमानी में और जो बद इंतज़ामी में मुलव्वस सरकारी अहलकार थे उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई से मुतालिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ब्रीफिंग दी गई है, वो आपको बताएंगे। और साथ में पाकिस्तान के लिए आज बड़ा दिन है। पाकिस्तान की पहली नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी जो है वो उसकी अप्रूवल दे दी गई है। इस पॉलिसी में है क्या, और वज़ीर-ए-आज़म की सरबराही में आज एक गैर मामूली इजलास हुआ है, उस बारे भी आपको हम ब्रीफिंग देंगे। सबसे पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का आज अहम इजलास हुआ, बल्कि दो अहम इजलास हुए। पहला इजलास था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ ममनूआ फ़ंडिंग से मुतालिक जो मामला सामने आया, उसके ऊपर 3 साल के बाद जो स्क्रूटनी कमेटी है उसने अपनी रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जमा कराई और उस रिपोर्ट का आज चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान ने जायज़ा लिया। इस इजलास में जो स्क्रूटनी कमेटी है उसकी जानिब से जो रिपोर्ट पेश हुई है उसका जायज़ा मुकम्मल हुआ और ये फ़ैसला किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कि तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो ममनूआ फ़ंडिंग का मामला है इसको बाज़ाब्ता समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में ये मामला 2014 में तहरीक इंसाफ के साबिक रुकन और मेंबर जो हैं अकबर असबाबर सेक्रेटरी इत्तलात भी रहे हैं, वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान के काफ़ी करीबी समझे जाते थे जब वो चेयरमैन PTI थे। उन्होंने इमरान ख़ान के साथ कई ममालिक के दौरे भी किए, सेक्रेटरी इत्तलात की ज़िम्मेदारियाँ भी संभाली, लेकिन बाद में एक वाक़या पेश आया जिसके बाद वो PTI से अलग हुए, या यूँ कहें कि उन्होंने कहा कि जो लोग बाहर से आए हैं उनका कड़ा एहतसाब किया जाए। 2014 में जस्टिस रिटायर्ड जो सरदार रज़ा थे वो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर थे। उनके दौर में एक पिटीशन फ़ाइल की उन्होंने कि इलेक्शन कमीशन तहरीक इंसाफ के अकाउंट्स की छानबीन करे, जो बाद इंतज़ामिया हैं इनके अकाउंट्स में या इनको जो फ़ॉरेन फ़ंडिंग हुई है ममनूआ, जो उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि जो प्रोहिबिटेड फ़ंडिंग हुई है PTI को, उसका जो है वो छानबीन करे और इलेक्शन कमीशन इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करे। पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के नोटिस को तहरीक इंसाफ की तरफ से नज़रअंदाज किया गया, यानी कि PTI के जो वकील थे अनवर मंसूर और उनके जो जूनियर थे वो या तो पेश नहीं होते थे या फिर इस्तदा की जाती थी कि इसकी तौसीक़ की जाए, केस में वक्त दिया जाए, मोहलत दी जाए, या फिर इलेक्शन कमीशन जो फ़ैसला करता था उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर लिया जाता था। 2-2.5 साल तक ये मामला ऐसे ही चलता रहा। फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तंग आकर इमरान ख़ान को बतौर चेयरमैन PTI नोटिस जारी किए, तौहीन अदालत की कार्रवाई की। उसके बाद PTI कुछ संजीदा हुई। PTI की जानिब से कुछ जो है वो जवाबात जमा कराए जाने लगे। उसके बाद PTI के जो फाइनेंशियल सेक्रेटरीज़ थे वो भी पेश होते रहे, उनके फाइनेंस विंग के लोग पेश होते थे। और फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस सारे मामले के ऊपर एक स्क्रूटनी कमेटी बना दी। स्क्रूटनी कमेटी का जो मैंडेट है वो तकरीबन जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की तरह ही होता है, JIT की तरह होता है। और इस स्क्रूटनी कमेटी ने तकरीबन 3 साल तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की इमारत में अपने इजलास मुनक़िद किए, गो कि इनको अबूरी तौर पर चंद माह का जो है वक्त दिया गया था, लेकिन इस वक्त में जो है वो उन्होंने 1-2 अबूरी रिपोर्ट्स पेश की इलेक्शन कमीशन को, और उस रिपोर्ट्स के अंदर भी उन्होंने यही कहा कि हमें मज़ीद वक्त चाहिए क्योंकि मामलात ज़्यादा उलझे हुए हैं। फिर इलेक्शन कमीशन ने उनको मज़ीद मोहलतें दी और आखिर में जो मोहलत दी गई थी वो 2020 के आखिर की थी, लेकिन उसके बावजूद 2021 ख़त्म होने वाला है, बल्कि आलमोस्ट आखिरी मराहिल हैं उसके। तो इसी दिसंबर में ही उन्होंने अपनी रिपोर्ट जो है वो फाइनलाइज़ करके इलेक्शन कमीशन को जमा कराई और इलेक्शन कमीशन ने आज ये फ़ैसला किया कि तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो ममनूआ फ़ंडिंग का मामला है इसको समाअत के लिए मुकर्रर किया जाता है। और ये समाअत जो है वो अब 4 जनवरी को जो है वो फ़िक्स करने का फ़ैसला हुआ है। 4 जनवरी को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो फ़रीक़ैन के सामने जो तहरीक इंसाफ के हवाले से स्क्रूटनी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट जमा कराई है वो फ़रीक़ैन के हवाले करेगी।
وہاں پر اس کا جائزہ لیا جائے گا اور فیصلہ کیا جائے گا کہ رپورٹ دی جائے گی یا نہیں دی جائے گی۔ اور اس کے علاوہ الیکشن کمیشن نے اکبر ایس بابر جو کہ درخواست گزار ہیں پی ٹی آئی کے خلاف اس کیس میں، ان کو بھی نوٹس جاری کر دیا ہے۔ پی ٹی آئی کے بھی جو ان کے وکیل ہیں اور جو ان کے ایڈمنسٹریشن کے معاملات یا پھر جو فائنینشیل معاملات دیکھتے ہیں ان کے فائنانس کے سیکرٹری، ان کو بھی نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ 4 جنوری کو چیف الیکشن کمشنر اور 2 ممبران جو ہیں وہ مل کر اس کیس کی سماعت کریں گے۔ ایک بڑے عرصے بعد اس کیس کے اوپر جو ہے وہ سماعت ہوگی، اور اس سماعت میں جو ہے وہ سکروٹنی کمیٹی نے جو اپنی فائنڈنگز دی ہیں وہ جو ہے وہ سامنے لائی جائیں گی۔ سکروٹنی کمیٹی کی اجلاسوں کے دوران ہی تحریک انصاف کے خلاف جو ہے وہ اکبر ایس بابر نے ایک اور پٹیشن فائل کی، ایک اور درخواست دی، اور یہ کہا کہ انہیں ان کے جو فائنانشل ایکسپرٹس ہیں ان تک، یا پھر پی ٹی آئی کے جو اکاؤنٹس جو انہوں نے جمع کرائے ہیں، فنڈز جو انہوں نے بینک اکاؤنٹس کی ڈیٹیلز اور باقی جو جمع کرائی ہے، اس کی تک رسائی فراہم کی جائے۔ تو الیکشن کمیشن نے ان کی درخواست کو منظور کیا اور پی ٹی آئی کے اکاؤنٹس تک رسائی اکبر ایس بابر کو دی، اس کا جائزہ مکمل کیا، اور اس بات کے اوپر انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ پی ٹی آئی کے فنڈز اور اکاؤنٹس میں اور جو ان کے فائنانشیل میٹرز میں 2 ارب اور 21 کروڑ روپے کے قریب جو ہے وہ بے ضابطگیاں ہیں، اور ان کو اللیگل طریقے سے فنڈنگ ہوئی ہے۔ اکبر ایس بابر کہتے ہیں کہ یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، لیکن میں نے ساتھ میں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ لیکن انہیں امید نہیں ہے کہ سکروٹنی کمیٹی جو انہوں نے الزامات لگائے ہیں ان کے مطابق یا پھر قانون کے مطابق کچھ کام کرے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو سکروٹنی کمیٹی ہے وہ تھوڑا سا کام کو متاثر کر رہی ہے۔ بہرحال اب تو سکروٹنی کمیٹی نے اپنی رپورٹ جمع کرا دی ہے، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی آئندہ چند روز تک سامنے آ جائے گا۔ اس کے علاوہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ایک اور اہم اجلاس ہوا ہے۔ NA-75 ڈسکا میں جو ضمنی انتخاب ہوا تھا، اس انتخاب میں جو مبینہ بے ضابطگیاں سامنے آئی تھیں، جو پریزائڈنگ افسران کو اغوا کیا گیا، نتائج میں رد و بدل کیا گیا، اس میں محکمہ تعلیم ہو، ایڈمنسٹریشن ہو، پولیس کے جو حکام اس میں جو ملوث نکلے تھے، ان کے خلاف کارروائی کے لیے ایک انکوائری کمیٹی تشکیل دی گئی تھی، جو کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ایڈیشنل سیکرٹری ایڈمنسٹریشن منظور اختر ملک کی سربراہی میں انہوں نے آج الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اپنی انکوائری سے متعلق آگاہ کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ جو اس انکوائریز ہیں ان کے اوپر کام کیا جا رہا ہے، کچھ افسران کے خلاف کارروائی بھی کی جا رہی ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان کو ہدایات دی کہ اس کارروائی کو اور اس انکوائری کے پروسیس کو تیز کیا جائے، اور جو لوگ اس میں ملوث تھے ان کو قرار واقعی سزا دی جائے، تاکہ آئندہ کوئی انتخابات میں اس طریقے سے اسے مینوپولیٹ کرنے کی یا پھر ان کو چرانے کے لیے کام نہ کرے، اور جو ڈیوٹی ان کو لگائی جاتی ہے افسران کو، وہ اپنی ڈیوٹی سر انجام دیں۔ آج وزیر اعظم عمران خان کی سربراہی میں ایک غیر معمولی اجلاس ہوا۔ اس اجلاس میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی DGISI، ایئر چیف اور نیول چیف سمیت وفاقی وزراء اور جو نیشنل سیکورٹی ڈویژن ہے ان کے حکام نے شرکت کی۔ آج کے اس اجلاس میں پہلی پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی پالیسی جو ہے اس کی باضابطہ منظوری دی گئی۔ یہ پالیسی کل وفاقی کابینہ میں پیش کی جائے گی، اور وفاقی کابینہ سے منظوری کے بعد یہ امپلیمنٹ کر دی جائے گی۔ اس پالیسی کے تحت پاکستان میں جو معاشی سیکیورٹی ہے وہ فراہم کی جائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ جو عوام ہے ان کے تحفظ کے بغیر ریاست کے تحفظ کا جو کانسیپٹ ہے وہ ہے نہیں، اور وزیر اعظم نے مبارکباد بھی دی نیشنل سیکورٹی ڈویژن اور دیگر حکام کو۔ انہوں نے ایک پہلی جامع قسم کی نیشنل سیکورٹی پالیسی ترتیب دی ہے۔ تمام سٹیک ہولڈرز نے اس کی حمایت کی ہے، صوبے ہوں یا جتنے بھی پاکستان کے سیکیورٹی کے ادارے ہوں، ان کی بھی انپٹ اس نیشنل سیکورٹی پالیسی میں لی گئی ہے، اور ساتھ میں اس بات کو بھی یقینی بنایا گیا ہے کہ جو شہری ہیں اور جو پاکستان کی جو معاشی سرگرمیاں ہیں ان کو پروٹیکٹ کیا جائے۔ یہ ایک نیڈ آف دا ٹائم تھی پالیسی، کیونکہ ایسی پالیسی کا کانسیپٹ ماضی میں کبھی بھی نہیں رہا۔ اس پالیسی کے تحت جو بتایا گیا ہے کہ وہ معاشی سرگرمیوں کو بھی نہ صرف پروٹیکٹ کیا جائے گا بلکہ لوگوں کا تحفظ، ان کی جان اور مال کے تحفظ کو بھی یقینی بنایا جائے گا۔ ایک مکمل جو ہے وہ ایک فریم ورک دیا گیا ہے، اداروں کو بھی صوبوں کے ساتھ بھی لائزن رکھا جائے گا، تمام جو سیکیورٹی ادارے ہیں اس حوالے سے وہ کام کریں گے، اور ایک بہترین قسم کی انٹیلیجنس اور باقی جو کوارڈینیشن ہے وہ اس پالیسی کے اندر جو ہے نظر آئے گی۔ کل اس کی باضابطہ اپروول وفاقی کابینہ دے گی، جس کے بعد اس کو امپلیمنٹ کر دیا جائے گا۔
یہ ایک اہم فیصلہ ہے اور یہ غیر معمولی اجلاس تھا اور تمام سٹیک ہولڈرز نے متفقہ طور پر اس کی اپروول دی ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر اور نئے ایشو کے ساتھ فہیم اختر حاضر ہوگا۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔